الرحمن الرحيم باب قوله وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا بالسند المتصل منا إلى الإمام الأمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البرزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا المغيرة وبركاته آمين زبر پڑا چلو قال حدثنا يوسف بن راشد قال حدثنا جرير وأبو أسامة واللفظ للجرير عن الأعمش عن أبي صالح وقال أبو أسامة قال حدثنا أبو صالح عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعى نوح يوم القيامة فيقول لبيك وسعديك يا ربي فيقول هل بلغت فيقول نعم فيقال لأمتي هل بلغكم فيقول ما أتانا من نذير فيقول من يشهد لك فيقول محمد وأمته فيشهدون أنه قد بلغ ويكون الرسول عليكم شهيدا فذلك قوله جل ذكره وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول کتاب التفسیر سورۃ البقرہ آیت نقل کی کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا اسی طریقے سے ہم نے تمہیں معتدل امت بنایا ہے. وسط کہتے ہیں اس امت کو, اس چیز کو جو بالکل درمیان میں ہو, یعنی جس میں نہ افراط ہے نہ تفریط ہے, نہ بہت زیادہ سختی ہے نہ بہت زیادہ نرمی ہے. تو جو بالکل اعتدال والی چیز ہے یا بالکل درمیان والی چیز ہے اسے وسط کہا جاتا ہے. اور آپ نے عربی ادب کے اندر پڑھا ہوگا کہ یہ وسط عجیب لفظ ہے, اذا سکن تحرک و اذا تحرک سکن, کہ اگر آپ اس کو ساکن کر دیں تو یہ متحرک ہو جائے گا, لیکن اگر آپ اس کو متحرک کر دیں تو یہ ساکن ہو جائے گا. ایک کنارہ یہ ہے ایک کنارہ یہ ہے, تو یہ بھی وسط ہے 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 یہ بھی وسط ہے, کیونکہ دونوں کناروں کے درمیان جو جگہ ہے وہ درمیان میں ہے تو وہ وسط ہے. تو اذا سکنا تحرک, لیکن واذا تحرک سکنا, کہ اگر آپ اس کو وسط پڑھیں متحرک پڑھیں تو پھر بالکل آپ کو سینٹر نکالنا پڑے گا اس کونے سے اس کونے تک, اور بالکل بیچ میں جو جگہ ہوگی وہ ہوگی وسط. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ, یہ سب عربی ادب ہے مولانا, جب تک عربی ادب نہیں آئے گا خالی ترجمے سے اور تقریروں سے کام نہیں چلتا مولانا, تو عربی ادب ضروری ہے. تو یہ وسط کہا جاتا ہے بالکل اس چیز کو جو بالکل بیچم بیچ عین درمیان میں ہو. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تمہاری امت, تمہیں امت وسط بنایا ہے, یعنی اعتدال والی امت بنایا ہے جو بالکل بیچم بیچ سیدھے راستے پر چلتے ہو. اہدنا الصراط المستقیم, معلوم ہوا کہ اگر زیادہ سختی کی جائے گی یا زیادہ نرمی کی جائے گی, تشدید ہوگی یا تغلیظ ہوگی یا ترقیق ہوگی, یہ سب وہ امت وسط کے خلاف ہے. یہ تو آیت کا پہلا حصہ ہے. دوسرا حصہ ہے لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, کہ یہ جو امت محمدیہ ہے یہ تمام انسانوں پر گواہ ہے. اور وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور رسول جو ہیں وہ تمہارے اوپر گواہ ہیں. اور اس کی تفصیل حدیث کے اشعار اندر ذکر کی گئی, جو اس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمایا کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو انبیاء کرام علیہ السلام اور ان کی امت کے لوگ آئیں گے, حضرت نوح علیہ السلام آئیں گے, تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھیں گے حل بلغتا, کیا آپ نے دین پہنچایا تھا؟ وہ کہیں گے ہاں پہنچایا تھا. ان کی قوم سے پوچھا جائے گا کہ کیا انہوں نے تمہیں دین پہنچایا تھا, وہ صاف انکار کر دیں گے ما جاءنا من نذیر, ہمارے پاس تو کوئی ڈرانے والا نہیں آیا. تو پوچھا جائے گا کہ
قوم تمہارے حق میں گواہی دے گا تو حضرت نوح علیہ السلام کہیں گے کہ امت محمدیہ میرے حق میں گواہی دے گی. امت محمدیہ کی تعداد تمام امتوں میں سب سے زیادہ ہے, اور جیسا کہ آپ نے پڑھا ہوگا مشکات کے آخر میں اور یہاں بھی آ جائے گا کہ امت محمدیہ جو ہے وہ جنتیوں کے اندر اگر 120 صفحے ہوں گی تو 80 جو ہیں وہ امت محمدیہ کی ہوں گی, یعنی 2/3. تو یہ جو امت محمدیہ ہے یہ گواہی دیں گے کہ ہاں ان کے پاس حضرت نوح علیہ السلام آئے تھے اور حضرت نوح علیہ السلام نے ان کو دین پہنچایا تھا. اس کو قرآن نے فرمایا لتکونوا شہداء علی الناس, اور یہ شہادت شہادت بالتسامع والتواتر ہے. شہادت سوال مقدر کا جواب کہ شہادت شہادت بالتسامع اور بالتواتر ہے, اور کئی چیزوں کے اندر شہادت بالتسامع معتبر ہوتی ہے, جیسے کہ ہدایہ ثالث کے اندر آپ نے پڑھا ہوگا ایک مرد ایک عورت جو ہیں وہ جناب ایک محلے میں رہتے ہیں اور بچے بھی ان کے ہاں ہو رہے ہیں, آپ ان کے نکاح میں شریک نہیں ہوئے, نہ آپ کو نکاح کی گواہی ہے, لیکن آپ ان کے میاں بیوی ہونے کی گواہی دے سکتے نہیں دے سکتے, دے سکتے ہیں. اسی طریقے سے موت کی گواہی, اسی طرح نسب کی گواہی کہ یہ فلاں کا بیٹا ہے, تو یہ تسامع اور تواتر کی بنا پر یہ تو گواہی ہوگی, یہ دیکھنے کی بنا پر نہیں ہوگی, کیونکہ نوح علیہ السلام کو تو امت محمدیہ نے نہیں دیکھا. آپ طالب علم ہو, اچھا کہاں بیٹھتے ہو, اچھا آج نیچے ہو گئے, نزول ہو گیا تمہارا, اور عروج کے بجائے نزول ہو گیا. تو یہ جو شہادت ہے یہ شہادت بالتسامع اور بالتواتر ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ اگر اتنے لوگ کسی چیز کی گواہی دیں کہ جن یستحیل العادت تواطؤہم وتوافقہم علی الکذب, تو صورت میں اس کا وجود ثابت ہو جاتا ہے تواتر کی بنا پر. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور رسول جو ہیں وہ گواہی دیں گے امت محمدیہ پر کہ ہاں ان لوگوں کو میں نے دین پہنچایا تھا اور ان لوگوں نے آگے اس پر عمل کیا. اس سے متعلق حدیث نقل کی کہ نوح علیہ السلام کو قیامت کے دن بلایا جائے گا, حدیث وہی ہے جس کا ترجمہ میں نے آپ کو بتا دیا. چلو جی, اور آخر میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر کر دیا والوسط العدل, کہ وسط جو ہے وہ عدل کو کہتے ہیں, یعنی جو بالکل معتدل ہو. اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ اعتدال پر مبنی ہیں. یہ جو ماڈرن لوگ ہیں یہ چاہتے ہیں کہ دین کے اندر ایسی باتوں کو داخل کر دیں جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور جو نیک لوگ ہیں یا تنظیموں والے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ دین کو جتنا سخت کر سکتے ہیں وہ کر دیں, لیکن علماء جو ہیں وہ نہ ادھر ہیں اور نہ ادھر ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ دین معتدل ہے, اس کے اندر نہ اتنی نرمی ہے جتنا کہ ماڈرن لوگ کہہ رہے ہیں, اور نہ اتنی سختی ہے جتنا کہ آج کل کے جذباتی دیندار لوگ کہہ رہے ہیں. دین اعتدال کا نام ہے, اور یہ اعتدال ثابت ہے کتاب اللہ سے, سنت رسول اللہ سے, اجماع سے اور قیاس سے. اسی لیے جو مسائل کتاب اللہ سنت رسول اللہ اجماع اور قیاس سے ثابت ہوں گے ان کے اندر کبھی تشدد نہیں ہوگا, ان کے اندر کبھی تسامع نہیں ہوگا, لیکن جو تقریروں سے ثابت ہوں گے کہانیوں سے مسائل ثابت ہوں گے تو وہ پھر اونچے نیچے ہوتے ہیں, ان کے اندر تو حدود کی رعایت نہیں ہوتی. چلو جی, باب قوله وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قال وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم بين الناس يصلون الصبح في مسجد قباء إذ جاء داء فقال أنزل الله جاء بين سطور ملك كوة كوهت عباد بن بشرته. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ مسجد ذی القبلتین کے اندر یہ خبر پہنچی تھی عصر کی نماز میں, مگر قبا تو کافی فاصلے پر ہے, 3-4 میل کے فاصلے پر تھا مدینہ منورہ سے, تو وہاں خبر پہنچی ہے صبح کے وقت میں. جی,
فقال أنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم قرآنا أن يستقبل الكعبة فاستقبلوها فتوجهوا إلى الكعبة. اس کو آپ فاستقبلوها اگر پڑھیں تو اس کو مطلب یہ ہوگا کہ وہ قبلے کی طرف یعنی بیت اللہ کی طرف انہوں نے استقبال کیا اور اگر فاستقبلوها ہو تو یہ آنے والے کی طرف سے امر ہوگا کہ فاستقبلوها کہ تم کعبے کا استقبال کرو بیت المقدس کا نہیں بلکہ کعبے کا استقبال کرو اور یہ بھی معلومہ کہ خبر واحد حجت ہے حجت شرعیہ ہے خبر واحد جو ہے وہ حجت شرعیہ ہے کیونکہ مسجد ذی القبلتین کے اندر جو افراد آئے تھے کتنے تھے ایک قبا کے اندر جس نے آ کر دین پہنچایا تھا دینی حکم پہنچایا تھا وہ کتنے تھے ایک صحابہ نے خبر واحد کو قبول کیا نہیں قبول کیا قبول کیا معلومہ کہ خبر کا عزیز ہونا یا متواتر ہونا یا مشہور ہونا یا متواتر ہونا شرن کوئی ضروری نہیں ہے جا رجل من اقصى المدینتی یسعى ایک آدمی کافی خبر واحد کافی نبی جتنے آئے ہیں دو دو تین تین نبی تھوڑی آئے اکٹھے ایک ہی آتا ہے وہ بھی خبر واحد ہوتی کافی چلو جی باب قوله قد نرى تقلب وجهك في السماء إلى عما تعملون وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا معتمر عن أبيه عن أنس رضي الله تعالى عنه عنهم قال لم يبق ممن صلى القبلتين غيري آتا أنس بن مالك رضي الله عنه فرما کہ نہیں باقی رہے ان لوگوں میں سے جنہوں نے دونوں قبلوں کی طرف نماز پڑھی ہو میرے علاوہ اب حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ یہ ان صحابہ میں سے ہیں کہ جو کافی عرصے زندہ رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا سن 11 ہجری کے شروع میں اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ جو ہیں اس کے بعد تقریباً 83 سال زندہ رہے چنانچہ سن 93 ہجری میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا ہے کیونکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو یہ نوجوان تھے اور جب آپ مدینہ تشریف لائے اس وقت میں بچے تھے تو یہ ان کی اللہ تعالیٰ نے کافی عمر دی تو سن 93 ہجری میں جا کر ان کا انتقال ہوا ہے تو اس لیے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اب جو دنیا میں لوگ رہ گئے ہیں میرے علاوہ اب کوئی ایسا صحابی باقی نہیں رہا کہ جس نے دونوں قبلوں کی طرف نماز پڑھی ہو دونوں قبلوں کی طرف نماز پڑھی ہو جی کیونکہ یہ تحویل قبلہ کا حکم ہوا ہے سن 2 ہجری میں اور سن 2 ہجری میں جو لوگ موجود تھے وہ آہستہ آہستہ دنیا سے رخصت ہو گئے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ عنہ حضرت ابو الطفیل ابن مرثد الغنوی رضی اللہ عنہ یہ آخر من مات من الصحابہ میں سے ہیں اور انہی سے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی ملاقات ثابت ہے کیونکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے ہیں سن 80 ہجری میں اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا ہے سن 93 ہجری میں اور حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ عنہ دوسرے صحابہ چلو جی باب قوله ولئن اتيت الذين اوتوا الكتاب بكل ايه ما تبعوا قبلتك الى قوله انك اذا لمن الظالمين وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم بينما الناس في الصبح بقباء جاءهم رجل فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد انزل عليه الليله قران وأمر أن يستقبل الكعبة ألا فاستقبلوها وكان ألا فاستقبلوها کہ وہ پہلے جو تھا وہ بھی فاستقبلوها نہیں تھا بلکہ امر ہی تھا کیونکہ ألا بھی ساتھ آ رہا ہے اس کو تو آپ ماضی بنا ہی نہیں سکتے ألا فاستقبلوها جی وكان وجه الناس إلى الشام فاستداروا بوجوههم إلى الكعبة اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اگر آدمی نماز پڑھ رہا ہو مثلا اسٹیشن پر یا کہیں اور آپ کو کوئی کہے کہ مولانا آپ غلط نماز پڑھ رہے ہو دائیں طرف کو رخ کر لو تو دائیں طرف کو یا بائیں طرف کو اگر آپ رخ کر لیں تو شرعاً جائز ہے نماز فاسد نہیں ہوگی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام کاشف احمد بن امیر احمد خیرپور میرہ صوبہ سندھ سے تعلق کے ابتدائی تعلیم درجہ ثالثہ تک مدرسہ تعلیم القرآن
خیرپور میرس میں حاصل کی اور درجہ رابعہ اور خامسہ جامعہ باب الرحمت گلشن عرید کراچی میں پڑھا اور درجہ سادسہ سے تاحال جامعہ اعظم میں زیر تعلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب قوله الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق الى قوله من الممترين. جن کو ہم نے کتاب دی یعنی توریت دی وہ حضور کو پہچانتے ہیں جس طرح کہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں, جس طرح آدمی کو اپنے بیٹے کے بیٹے ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہوتا, اسی طرح یہودیوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی, نبی برحق اور نبی آخر الزمان ہونے میں کوئی شبہ نہیں تھا. جانتے تھے مگر مانتے نہیں تھے. معلوم ہے کہ ایمان جاننے کا نام نہیں ہے کما ہوا مذہب الجامعیہ, بلکہ ایمان نام ہے کس کا؟ ماننے کا. جی. السند المتصل منا الى الامام الهمام الحافظ الحجة امير المؤمنين في الحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيرة بن البردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وبركاته امين. قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال بين الناس بقباء في صلاة الصبح جاءهم آت فقال. سطور میں لکھا ہے صرفه اشہر, اس کا منصرف ہونا زیادہ مشہور ہے. بقباء بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور بقباء ان پڑھیں تو منصرف ہو جائے گا. جی. اذ جاءهم آت فقال ان النبي صلى الله عليه وسلم قد انزل عليه الليله قران وقد امر ان يستقبل الكعبه فاستقبلوها وكانت وجوههم الى الشام فاستداروا الى الكعبه. باب قوله ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يعتبكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبو إسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال صلينا مع النبي صلى الله عليه وسلم نحو بيت المقدس 16 أو 17 شهرا ثم صرفه نحو القبلة. جی. باب قوله ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وانه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون شطره تلقاؤه. اب یہاں فرما فول وجهك شطر المسجد الحرام, تو آپ اپنے چہرے کو پھیر دیجئے مسجد حرام کی جانب, مسجد حرام کی جانب. معلوم ہوا کہ جو حضرات بالکل بیت اللہ کے سامنے ہیں ان کے لیے تو عین بیت اللہ کا رخ کرنا ضروری ہے, لیکن اگر کوئی آدمی جو ہے وہ بیت اللہ سے دور ہے تو اس کے لیے عین بیت اللہ کا رخ کرنا کوئی ضروری نہیں ہے, بلکہ مسجد حرام کی طرف. اور اگر مسجد حرام کی طرف بھی رخ کرنا ممکن نہ ہو تو مکہ مکرمہ کی طرف رخ کر کے اگر نماز پڑھ لے گا اس کی نماز ہو جائے گی. اس لیے کہا جاتا ہے کہ جو رخ ہے وہ جہت ہے, اور اس کی تفصیل آپ نے پڑھی ہوگی شرح وقائع وغیرہ میں کہ اگر ایک لکیر کھینچی جائے عرضاً جو کہ گزرے بیت اللہ کے اوپر, اور ایک لکیر کھینچی جائے نمازی کے چہرے کی پیشانی کی کسی بھی جانب سے اور وہ لکیر زاویہ قائمہ بنا دے کہیں بھی تو نماز ہو جائے گی. اب دیکھو فرض کرو کہ وہ سامنے جائے نا, جیسے لو ادھر کو دیکھ لو میرے بالکل پیچھے کیا چیز ہے, چلو پھول ہے یا بورڈ ہے, ہیں جی. تو یہ فرض کر لو کہ بیت اللہ ہے, تو اگر کسی کو بیت اللہ نظر آ رہا ہے تو عین بیت اللہ کی طرف رخ کرنا ضروری ہے. لیکن اگر کسی کو بیت اللہ نظر نہیں آ رہا, دور ہے, مثلا پاکستان میں ہے وہ یا کہیں بھی ہے, تو اگر ایک لکیر کھینچی جائے عرضاً, لمبی چوڑی لکیر کھینچی جائے یہاں سے لے کے وہاں تک جا رہی ہے پیچھے, ادھر جو ہے وہ ایک لکیر کھینچی جائے طولاً, یعنی ایک نمازی وہاں کھڑا ہے, ایک یہاں کھڑا ہے, ایک یہاں کھڑا ہے, ایک وہ ادھر کھڑا ہے, ایک وہ ادھر کھڑا ہے. نہیں نہیں مذاق کی بات نہیں ہے, حقیقت ہے, تو وہاں کھڑا ہوا ہے. اب اس سے ایک لکیر ہم نے عرضاً کھینچی, وہ چلی گئی ادھر, دوسری چلی گئی ادھر, لمبی عرضاً, ادھر ایک نمازی کھڑا ہوا ہے, فرض کرو کہ وہ وہاں کھڑا ہوا ہے ادھر صدر صاحب کے گھر کے طرف پاس, ہے جی, اور اس کا رخ ہے اس لکیر کی طرف,
تو اگر اس کی پیشانی کی جانب سے نکلنے والی کوئی بھی لکیر زاویہ قائمہ بنا دے گی تو نماز ہو جائے گی. مثلا کہ فرض کرو کہ ٹھیک میرے رخ جو ہے نا یہ بیت اللہ کا ہے جی, اگر میں ہلکا سا دائیں طرف ہو جاؤں تو یہاں سے اگر نکیر نکلے گی تو زاویہ قائمہ نہیں بنائے گی, زاویہ حادہ اور منفرجہ بنائے گی. لیکن اگر میری پیشانی کے اس جانب سے نکالی جائے لکیر تو زاویہ قائمہ بنا دے گی تو بھی نماز ہو جائے گی. اس لیے کہا جاتا ہے کہ اگر 45 ڈگری بائیں طرف اور 45 ڈگری دائیں طرف, دائیں اور بائیں 45 درجے کا انحراف ہو جائے نماز ہو جاتی ہے. اب فرض کرو کہ بیت اللہ یہاں ہے جی, اور صف یہ بنی ہوئی ہے اتنی لمبی, اور وہ صف تو کہاں جا رہی ہے, بیت اللہ تو اتنا سا ہے, یہ ہے بیت اللہ, صف وہاں جا رہی ہے, وہاں ایک آدمی کھڑا ہوا ہے, اس کی پیشانی سے اگر کوئی لکیر کھینچی جائے اور وہ اس چوڑی لکیر کے ساتھ زاویہ قائمہ کہیں بھی بنا دے کسی بھی طریقے سے پیشانی کے کسی بھی حصے سے, نماز ہو جائے گی. اور یہ سب ماخوذ ہے قرآن مجید کی سائز سے کہ فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, تو عین بیت اللہ کی طرف رخ کرنا بھی ضروری نہیں بلکہ مسجد حرام کی طرف رخ کرنا کافی ہے, بلکہ عین مسجد حرام کی طرف رخ کرنا بھی ضروری نہیں بلکہ شطر کی طرف رخ کرنا کافی ہے. اور شطر کا مطلب ہے جہت, اور جہت کا مطلب ہے جدھر بھی وہ ہے, مشرق میں, مغرب میں, شمال میں, جنوب میں, ہمارے لیے قبلہ کدھر ہے, مغرب میں ہے لیکن آپ جانتے ہیں کہ مدینہ منورہ کے اندر جنوب کے اندر تھا, تو اگر آپ مغرب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لیں گے نماز ہو جائے گی, اگرچہ وہ عین بیت اللہ کی طرف نہیں ہوگی, عین مسجد حرام کی طرف نہیں ہوگی, مگر شطر المسجد الحرام کی طرف ضرور ہوگی. جب شطر المسجد الحرام کی طرف ہوگی تو آپ کی نماز ادا ہو جائے گی. شریعت نے تو اتنی وسعت دی ہے, حتیٰ کہ صبح آپ کو بتایا تھا کہ اگر عین قبلے کی جہت کا نام بھی پتا چلے تو جہت تحری کی طرف تحری کرنے کے بعد اگر کوئی آدمی نماز پڑھ لے گا اس کی نماز ہو جائے گی. یادہ لازم نہیں ہے کیونکہ وللہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه اللہ, جدھر بھی تم رخ کرو اللہ موجود ہے. چلو جی. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول بين الناس في الصبح بقباء اذ جاءهم رجل فقال انزل الليله قران فامر ان يستقبل الكعبه فاستقبلوها واستداروا كهيئتهم فتوجهوا الى الكعبه وكان وجه الناس الى الشام. باب قوله ومن اب یہ سارے مختلف باب قائم کر رہے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, آیات مختلف ہیں اور یہ ساری آیات جو ہیں وہ تحویل قبلہ سے متعلق ہیں, لیکن روایت چونکہ ان کے پاس بہت ساری تو نہیں ہے, لیکن جو وہی روایت جو مختلف طرق کے ساتھ مروی ہے ان کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جمع کرتے جا رہے ہیں, کیونکہ ان کا مقصد اصل میں احادیث کو جمع کرنا ہے جو ان کے معیار پر پوری اترتی. جی. باب قوله ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام. شطر المسجد الحرام تو عین کعبے کی طرف بھی نہیں, عین مسجد حرام کی طرف بھی نہیں, بلکہ مسجد حرام جدھر کو ہے ادھر کو. اگر مسجد حرام جنوب میں ہے تو جنوب کی طرف رخ کر لو, مسجد حرام جو ہے اگر مغرب کی طرف ہے ادھر رخ کر لو, نماز ہو جائے گی. جی. وحيث ما كنتم الى قوله ولعلكم تهتدون. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال بينما الناس في صلاة الصبح بقباء إذ جاءهم آت فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة وقد أمر أن يستقبل الكعبة فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى القبلة. باب قوله إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. بے شک صفا اور مروة یہ اللہ کے شعائر میں سے ہیں, جو آدمی بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے کہ ان دونوں کے درمیان چکر لگائے یعنی سعی کرے, اور جو آدمی نیکی کا کام کرے گا تو اللہ تعالیٰ شکر گزار ہے, یعنی
يقبل اليسير يقبل القليل ويعطي الجزيل يقبل القليل ويعطي الجزيل تھوڑا سا لیتا ہے بہت کچھ دے دیتا ہے علیم شاکر ہے علیم ہے اللہ تعالیٰ بڑا شکریہ ادا کرنے والا ہے بندہ تھوڑا سا بھی کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ بڑا شکریہ ادا کرتا ہے بندہ تھوڑا سا عمل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا بڑا اجر و ثواب عطا فرما دیتے ہیں علیم اللہ تعالیٰ جاننے والے کہ کون کس نیت کے ساتھ کام کر رہا ہے شعائر علامات اور اس کا واحد ہے شعیرہ شعرہ لکھا ہے لیکن اصل میں شعیرہ ہے اور شعیرہ کے معنی ہے علامت کے تو یہ جو بیت اللہ ہے یا صفا ہے مروہ ہے عرفات ہے مزدلفہ ہے یہ سارے کے سارے شعائر اسلام میں سے ہیں جیسے داڑھی ہے اور دوسری چیز اذان ہے اور مسجد ہے یہ سب شعائر اسلام میں سے ہیں تو فرمایا کہ صفا مروہ یہ اللہ کے شعائر میں سے ہیں چلو جی شعائر علامات واحد شعيرة وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما الصفوان والحجر ويقال الحجارة الملس التي لا تنبت شيئا والواحدة صفوانة بمعنى الصفا والصفا للجميع وبه قال حدثنا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا قول نقل کیا کہ صفوان کہتے ہیں پتھر کو بلکہ کہا جاتا ہے کہ خالی پتھر نہیں بلکہ چکنا پتھر اللتی لا تنبت شیئا جو کسی بھی چیز کو نہ اگائے چٹان چکنا پتھر کیونکہ بعض چٹانیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے اوپر مٹی جمی ہوئی ہوتی ہے تو کچھ نہ کچھ گھاس واس اس کے اوپر ہو جاتی ہے لیکن اگر چکنی چٹان ہو تو اس پر تو کوئی چیز ٹھہرتی نہیں ہے تو مٹی بھی نہیں ہوتی اس پر کوئی پیداوار بھی نہیں ہو سکتی ایسے پتھر کو کہا جاتا ہے صفوان قرآن مجید میں بھی ہے قاری صاحب ہاں جی کون بتا رہا ہے سورہ بقرہ کے آخری میں ہے نا ہاں قسم مثل صفوان علیہ تراب جیسے ایک چٹان ہے چکنی چٹان اس کے اوپر مٹی ہے فَأَصَابَهُ وَابِلٌ فَذَرَكَهُ صَلْدًا اور بارش اس کو آ کے لگی بارش برسی تو اس کو بالکل چکنی سپاٹ کر دیا جو تھوڑی بہت مٹی تھی وہ بھی ختم ہو گئی اب اس کے اوپر پیداوار ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے یہ قرآن مجید نے صفوان کا ذکر کیا اسی سے صفا نکلا ہے صفوان واحد ہے اور صفا جو ہے وہ جمع کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور واحد کے لیے بھی تو امام بخاری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ وہ چکنا پتھر اللتی لا تنبت شیئا جو کسی چیز کو نہ اگاتا ہو والواحد صفوانہ بمعنی الصفا اور صفوانہ جو ہے یہ صفا کے معنی میں ہے اور صفا جمیع کے لیے ہے جمیع کے لیے کیا مراد ہے کہ وہ واحد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور جمع کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے چلو جی وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن ابيه رضي الله تعالى عنه وعنهم انه قال قلت لعائشه رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم وانا يومئذ حديث السن ارايت قول الله تبارك وتعالى ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما فما أرى على أحد شيئا ألا يطوف بهما فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها كلا لو كانت كما تقول كانت فلا جناح عليه ألا يطوف بهما إنما أنزلت هذه الآية في الأنصار كانوا يحلون لمناة وكانت مناة حذو قديد وكانوا يتحرجون أن يطوفوا بين الصفا والمروة فلما جاء الإسلام بالمروة فلما جاء الإسلام سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأنزل الله إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عاصم بن سليمان سألت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم عن الصفا والمروة فقال كنا نرى أنهما من أمر الجاهلية فلما كان الإسلام أمسكنا عنهما فأنزل الله
اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ إِلَىٰ قَوْلِ اَنْ يَتَّوَّفَ بِهِمَا. دونوں حدیثیں ایک ہی مسئلے سے متعلق ہیں کہ قرآن مجید کی جو آیت ابھی گزری امام بخاری رحمت اللہ جس پر باب قائم کیا اس میں یہ ہے کہ اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ وَاعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ اَنْ يَتَّوَّفَ بِهِمَا. جو آدمی بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ ان دونوں کے درمیان طواف کر لے. اب یہ جو قرآن مجید نے فرمایا کہ کوئی گناہ نہیں ہے تو اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ واجب تو نہیں ہے, کر لے تو کوئی گناہ نہیں ہے, نہ کرے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. یہ اس سے بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے. یہی شبہ پیدا ہوا حضرت عروہ ابن زبیر رحمہ اللہ کو, انہوں نے اپنی خالہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے ذکر کیا کہ خالہ اس آیت کے اندر تو یہ ہے کہ فلا جناح علیہ ان یطوف بہما, یہ آدمی پر حاجی پر یا عمرہ کرنے والے پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ طواف کر لے. تو اس سے تو معلوم ہوتا ہے کرے کرے, نہ کرے نہ کرے, اسے ظاہراً اباحت اور تخیر معلوم ہوتی ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نہیں, اصل میں تم سمجھے نہیں, قرآن نے یہ نہیں کہا کہ فلا جناح علیہ اللہ یطوف بہما. اگر تخیر ہوتی تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے کہ فلا جناح علیہ اللہ یطوف بہما, کہ طواف نہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ طواف نہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ یہ فرمایا کہ طواف کرنے میں کوئی حرج نہیں, کرو. اور فرمایا اس کا پس منظر یہ ہے کہ دور جاہلیت کے اندر جو کافر تھے جو بعد میں مسلمان ہوئے وہ دو قسم کے تھے. بعض وہ لوگ تھے کہ جو صفا اور مروہ کے درمیان خاص طور پر آ کر طواف کرتے تھے, کیونکہ یہاں دو بت رکھے ہوئے تھے, ایک کا نام تھا اساف دوسرے کا نام تھا نائلہ, اور یہ دو بت رکھے ہوئے تھے, اور جب وہ صفا مروہ کے درمیان سعی کرتے تھے تو ان بتوں کو پوچھتے تھے, ہاتھ لگاتے تھے, ان کے ساتھ تبرک کیا کرتے تھے. تو ان لوگوں کو یہ خیال ہوا کہ یہ کام تو ہم دور جاہلیت میں کرتے تھے, اب ہم یہ سعی کریں یا نہ کریں, ایک تو ان کو اشکال ہوا. دوسرے کچھ اور کافر تھے جو انصار کے لوگ تھے, اور جب وہ دور جاہلیت میں آیا کرتے تھے تو وہ صفا مروہ کے درمیان چکر لگاتے ہی نہیں تھے. وہ کہتے ہیں ہم اساف اور نائلہ کے قائل نہیں ہیں, وہ ایک اور بت تھا منات, اس کے پاس جاتے تھے, قدیت کے سامنے جگہ ہے, وہاں جا کر وہ منات سے کی پوجا کیا کرتے تھے, اور اساف اور نائلہ اور صفا مروہ کے درمیان سعی نہیں کرتے تھے. جب اسلام آ گیا اور وہ مسلمان ہو گئے تو ان کو یہ خیال ہوا کہ دور جاہلیت میں تو ہم نہیں جاتے تھے, اب بھی ہم نہ جائیں. قرآن مجید نے دونوں کی تردید کے لیے یہ آیت نازل فرمائی کہ جو پہلے جاتے تھے بتوں کی وجہ سے, وہ بتوں کی وجہ سے نہیں جائیں گے بلکہ وہ حضرت ابراہیم اور حضرت حاجرہ کی سنت ادا کرنے کے لیے جائیں گے نبی یہ کری. اور دوسرا جو لوگ یہاں نہیں آتے تھے اور منات بت کی پیروی کرتے تھے اور صفا اور مروہ کے درمیان سعی کو اپنے لیے درست نہیں سمجھتے تھے, ان کا بھی خیال غلط ہے, ان کو اب آنا چاہیے یہاں اور آ کر طواف کرنا چاہیے, اس طواف میں کوئی حرج نہیں ہے. اس کو امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے نقل کیا ہشام ابن عروہ سے, انہوں نے اپنے والد عروہ سے, وہ کہتے ہیں میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے عرض کیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہے, اور حال یہ تھا کہ میں اس زمانے میں نوجوان تھا, حدیث السن, میرے دانت نئے نئے اگے تھے, نئے نئے آئے تھے, مراد کیا ہے عمر میری کم تھی. تو میں نے اپنی خالہ سے کہا کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ بے شک صفا اور مروہ یہ اللہ کے شاعر میں سے ہیں, تو جو آدمی بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ طواف کر لے, تو میں نہیں سمجھتا کسی پر کوئی حرج کہ وہ طواف نہ کرے. یہ عروہ ابن زبیر نے استدلال کیا اس آیت سے کہ میرے خیال میں کسی بھی شخص کے لیے طواف نہ کرنا کوئی حرج والی بات نہیں ہے, کرے کرے نہ کرے نہ کرے. تو یہ کہا کہ فما اورا, میرا خیال یہ ہے کہ کسی میں نہیں دیکھتا کسی بھی آدمی پر کوئی گناہ اگر وہ یہاں طواف نہ کرے, اللہ یطوف بہما. اور جگہ جگہ جو طواف آ رہا ہے, اس طواف سے مراد کیا ہے, صحیح
چکر لگانا. تو چکر جو ہے بیت اللہ کے جو چکر لگاتے ہیں وہ گولائی میں ہوتا ہے, اور جہاں جو صفا مروہ کے درمیان چکر لگایا جاتا ہے وہ لمبائی میں ہوتا ہے, اس کو طواف کہتے ہیں, اس کو سعی کہتے ہیں. لیکن حقیقت میں چکر وہاں بھی ہے, چکر یہاں بھی ہے. تو اس لیے ان سعی کو تعبیر کیا گیا ہے طواف کے ساتھ. یہ شبہ پیدا ہوا عروہ ابن زبیر رحمہ اللہ کے دل میں, انہوں نے اپنے خالہ سے ذکر کیا. تو فقالت عائشہ, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کل, ہرگز نہیں, یعنی تم جو کہہ رہے ہو وہ ٹھیک نہیں ہے. اگر بات وہ ہوتی, لو کانت کما تقولو, اگر بات وہ ہوتی جو تم کہہ رہے ہو, پھر آیت یوں ہونی چاہیے تھی کہ فلا جناح علیہ اللہ یطوف بہما, کہ آدمی پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ ان دونوں کے درمیان چکر نہ لگائے. حالانکہ قرآن نے یہ تو نہیں کہا کہ چکر نہ لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ یہ کہا ہے کہ چکر لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے, مطلب چکر لگاؤ. اور پھر فرمایا کہ یہ آیت نازل کی گئی انصار کے بارے میں, اور وہ منات کے ساتھ منات پہ جا کر احرام باندھتے تھے, اور منات یہ قدیت کے سامنے تھا, اور وہ اس بات سے تنگی محسوس کرتے تھے کہ وہ صفا اور مروہ کے درمیان چکر لگائیں, کیونکہ وہ صفا مروہ اور اس پر جو دو بت تھے عساف اور نائلہ اس کے قائل ہی نہیں تھے. جب اسلام آیا انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں سوال کیا, تو اللہ تعالی نے آیت نازل فرما دی, ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ ومن حج البیت واعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما. اب یہ سمجھو کہ یہاں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا ایک قول نقل کیا گیا کہ آیت نازل ہوئی ہے ان انصار کے بارے میں جو منات سے احرام باندھتے تھے, جو قدیت کے سامنے ہے اور صفا مروہ کے درمیان سعی نہیں کرتے تھے. لیکن جیسے میں نے ابھی پیچھے عرض کیا ابھی تھوڑی دیر پہلے, کہ ایک دوسرا فریق بھی تھا, اور وہ دوسرا فریق وہ تھا کہ جو چکر لگاتا تھا پہلے سے صفا مروہ کے درمیان, مگر بتوں کی تعظیم کرتا تھا. اب ان کو خیال ہوا کہ یہ تو ہم دور جاہلیت میں کرتے تھے, اب تو ہم مسلمان ہو گئے ہیں, اب ہمیں وہ پرانا کام نہیں کرنا چاہیے, تو ہمیں صفا مروہ کے درمیان سعی نہیں کرنی چاہیے. تو آیت ایسی نازل ہوئی جس نے فریقین کی تردید کر دی. جو نہیں آتے تھے ان سے کہا کہ نہیں آؤ, آنے میں کوئی حرج نہیں ہے, اور جو پہلے سے آتے تھے بتوں کی وجہ سے اب ان کو خیال ہوا کہ اب ہمیں نہیں آنا چاہیے, ان سے بھی کہا گیا کہ نہیں آؤ, آ کر طواف کرو, طواف کرنے میں اور صفا مروہ کے درمیان سعی کرنے میں کوئی حرج نہیں. تو یہاں جو روایت کے اندر ذکر آ رہا ہے وہ صرف ایک فریق کا آ رہا ہے, لیکن آپ جب باقی ساری روایتیں انشاءاللہ پڑھ لیں گے, مولانا ایک دن میں علم نہیں آتا, جب ساری روایتیں آپ پڑھ لیں گے پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ بعض روایتوں سے دوسری بات معلوم ہوتی ہے کہ عساف اور نائلہ کا بت تھے اور وہ پہلے اس میں طواف کرتے تھے, ان کو خیال ہوا مسلمان ہو گئے اب ہمیں طواف نہیں کرنا چاہیے, ان کی تردید کے لیے آیت نازل ہوئی. یہاں معلوم ہوتا ہے کہ نہیں, ان لوگوں کی تردید کے لیے نازل ہوئی جو یہاں نہیں آتے تھے. تو دونوں ٹھیک ہیں, وہ بھی ٹھیک ہے اور یہ بھی ٹھیک ہے, دونوں روایتیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے جو آیت نازل کی اس نے آ کر فریقین کی تردید کر دی, جو بالکل نہیں آتے تھے ان کی بھی تردید کر دی, اور جو آتے تھے مگر بتوں کی وجہ سے آتے تھے ان کی بھی تردید کر دی, اور یہ بتلا دیا کہ اب تمہارے لیے جو صحیح ہے وہ بتوں کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے ہے, اور اصل عبادت ہے جو حضرت حاجرہ کے زمانے سے چلی آ رہی ہے, اس لیے تمہارے پر کوئی حرج نہیں ہے کہ تم صفا مروہ کے درمیان سعی کرو. اگلی روایت نقل کی کہ میں نے انس ابن مالک رضی اللہ عنہ سے سوال کیا صفا مروہ کے بارے میں, اور میں نے کہا کہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جاہلیت کے امر میں سے ہے. یہ تقریباً وہ بات ہے جو دوسرے فریق کی ہے کہ ہم تو دور جاہلیت میں یہاں طواف کرتے تھے, اب ہمیں نہیں کرنا چاہیے. فلما کان الاسلام امسکنا عنہما, جب اسلام آیا ہم رک گئے, ہم نے کہا اب ہم صفا مروہ کے درمیان سعی نہیں کریں گے, یہ تو ہم کفر کے زمانے میں کیا کرتے تھے. آیت نازل ہو گئی کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ ومن حج البیت واعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما. اور یہ بھی معلوم ہے کہ کفر کے زمانے میں یا جاہلیت کے زمانے میں جو کام کیا جا رہا ہو
تو اس کو 100% ترک بسا اوقات نہیں کیا جاتا کیونکہ اس کے اندر حق اور باطل گڑبڑ ہوتا ہے تو باطل کو علیحدہ کر دیا جاتا ہے جو حق چیز ہے وہ باقی رہتی ہے اس کو جاری رکھا جاتا ہے جیسے کہ اساف اور نائلہ کی جو بت تھے ان کو ختم کر دیا گیا مگر صحیح کو باقی رکھا گیا حالانکہ کافر کیا کرتے تھے کفر کی حالت میں بھی ہوتی تھی صحیح بھی ہوتی تھی طواف بھی ہوتا تھا حج بھی ہوتا تھا عمرہ بھی ہوتا تھا اور مسلسل یہ سلسلہ جاری تھا تو اسلام نے اصل عبادات کو نہیں روکا بلکہ جو اوپر کی زائد چیزیں تھیں ان کو ختم کر دیا چلو جی باب قوله ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا افداد واحدها ند وبه قال حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمش عن شقيق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمه وقلت اخرى قال النبي صلى الله عليه وسلم من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار وقلت انا من مات وهو لا يدعو لله ندا دخل الجنه باب قائم کیا قرآن مجید کی آیت پر ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين امنوا اشد حبا لله لوگوں میں سے بعض لوگ وہ ہیں کہ جو اللہ کو چھوڑ کر اس کے مثل تلاش کرتے ہیں اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں انداز جمع ہے ند کی اور ند کے اصل معنی ہوتے ہیں ہم مثل کے جو شریک ہو ذات میں یا صفات میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اندادن کا دوسرا ترجمہ کر دیا کیا اصدادن اور یہ کہا کہ اس کی واحد ند ہے تو یہ جو ہے اصل میں ویسے ند کہتے ہیں کس کو شریک کو لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ترجمہ ضد کے ساتھ کیا اس لیے کہ جو ضد ہوتا ہے وہ بھی ٹکر کا برابر کا ہو تو وہ ٹکر اور ضد سمجھی جاتی ہے ایک بہت ہی موٹا تازہ آدمی ہے پہلوان ایک بھی تو پتلا دبلا کھا اس کی جناب ہڈیاں ہیں تو وہ دونوں کا کیا مقابلہ ہے مقابلہ تو اس وقت ہو جب ٹکر کا ہو برابر کا ہو یعنی کبھی تو مقابلہ ہوتا ہے پہلوان کا پہلوان سے مقابلہ ہو تو مقابلہ ہوتا ہے تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک پہلوان دوسرے پہلوان کا مثل ہے اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک پہلوان دوسرے پہلوان کی ٹکر کا ہے یعنی مقابلے کا ہے تو چونکہ جو ہم مثل ہوتا ہے وہی مقابل بھی بنتا ہے پتہ نہیں بات سمجھ میں آنی نہیں آ رہی اس لیے نت کا ترجمہ مثل بھی ہوتا ہے اور نت کا ترجمہ بالمقابل بھی ہوتا ہے تو امام بخاری رحمۃ اللہ نے دوسری کو ذکر کیا کیونکہ پہلا جو معنی ہے وہ تو عام معروف ہے تو کہا کہ اندادن ازدادن واحدہا ندن آگے روایت نقل کی شقیق کی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے اور یہ آپ پڑھ چکے ہوں گے کہ جہاں میں کہیں عبداللہ خالی آ جائے اس سے مراد ہوتے ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ کیونکہ جتنے بھی عبادلہ ہیں ان کے اندر سب سے اونچا مقام ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا عبداللہ ابن عباس ہیں عبداللہ ابن زبیر ہیں اور عبداللہ ابن عمر سب بچے ہیں ان کے مقابلے میں یہ سب نوجوان ہیں لڑکے ہیں اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ یہ سادس الاسلام ہیں چھٹے آدمی تھے جو مسلمان ہوئے تھے السابقون الاولون میں سے ہیں تو اس لیے جب عبداللہ خالی آ جاتا ہے تو اسے اصل عبداللہ بڑے عبداللہ مراد ہوتے ہیں یعنی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات ارشاد فرمائی اور میں نے اس کے ساتھ دوسری بات ساتھ لگائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ جو آدمی مرے گا اور حال یہ ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہوگا جہنم میں جائے گا جو آدمی اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہوگا جہنم میں جائے گا اب شریک سے تینوں قسمیں مراد ہیں شرک فی الذات ہو یا شرک فی الصفات ہو یا شرک فی العبادت ہو لیکن شرک فی صفات میں ہم آپ کو بتا چکے کہ شرک فی صفت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو صفت اللہ کے لیے ثابت ہے وہ بندے کے لیے اگر اونچ نیچ کے ساتھ ثابت کی جائے تو وہ بھی شرک حقیقی ہوگا گمراہی تو ہو سکتی ہے بعض صورتوں میں لیکن وہ شرک حقیقی نہیں ہوتا بلکہ بعض صورتوں میں بالکل جائز ہوتا ہے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رعوف کہا گیا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَعُوفٌ رَحِيمٌ اور اللہ تعالیٰ بھی رعوف ہے عبدالرعوف صاحب مفتی عبدالرعوف صاحب عبدالرعوف رحیم اللہ کے اسماء حسنہ میں سے بھی ہے انسان کو بھی کیا کہہ سکتے ہیں رحیم کہہ سکتے ہیں قرآن نے کہا ہے تو یہ شرک ہے مولانا اللہ تعالی سمیع و بصیر ہے انہو هو السمیع البصیر لیکن قرآن مجید میں فرمایا کہ اللہ تعالی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا اللہ بھی سمیع و بصیر بندے کو سمیع بصیر کا شرک ہو گیا نہیں ہو گیا ایو المتوحدون الکرام کیسے شرک ہو جائے گا قرآن کو آپ کیسے کہتے ہیں شرک ہو جائے گا یہ اس لیے کہ جو صفت سمع کی بصر کی یا رأفت کی اور رحمت کی اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کی جا رہی ہے وہ کسی اور درجے میں ہے اور بندے کے لیے جو ثابت کی جا رہی ہے وہ کسی اور درجے میں ہے اور جب تعویل آ جاتی ہے یا فرق آ جاتا ہے خالق کا اور مخلوق کا تو شرک ختم ہو جاتا ہے بہرحال شرک فی الذات ہو یا شرک فی الصفات ہو یا شرک فی العبادت ہو ان تینوں صورتوں میں اگر شرک ہوگا تو وہ شرک بالمعنی الحقیقی ہوگا آدمی مشرک ہوگا کافر ہوگا اور جب وہ کافر ہوگا تو ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء تو اس کو اس کی تفسیر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی کا انتقال ہو جس آدمی کی موت آئی اور حال یہ تھا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا رہا تھا دخل النار وہ جہنم میں جائے گا کیونکہ قرآن نے کہا ہے لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء اس کی تفسیر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا یہ بات تو کہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود نے اس سے مسئلہ نکالا اور اگلی بات کہی اور یہ کہا کہ میں یہ کہتا ہوں کہ جو آدمی اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرے گا نہ شرک فی الذات نہ شرک فی الصفات نہ شرک فی العبادت وہ جنت میں ضرور جائے گا یہ اس کا مفہوم مخالف انہوں نے نکالا لیکن کہا کہ یہ حدیث نہیں ہے میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں وَقُلْتُ أَنَا روایت میں آ رہا ہے عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ جو آدمی مرے گا وَهُوَ لَا يَدْعُ لِلَّهِ نِدًّا اور وہ اللہ کے لیے کسی ہم مثل کو نہیں پکارے گا دخل الجنہ تو وہ جنت میں جائے گا چلو میرا نام محمد شعیب والد محترم کا نام محمد اسحاق تعلق منصرہ سے ہے درجہ اولا سے سادسہ تک جامعہ عربی عبداللہ بن مسعود ہری پور میں پڑھا اور درجہ سابعہ سے تاحال جامعہ حاضر میں پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم باب یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد الی قوله عذاب علیم عفی ترکا وبالسند المتصل منا الى الامام الهمام الحافظ الحجه امير المؤمنين في الحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم ابن مغيره ابن بردزبه الجوفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا الله بعلومه وبركاته امين قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو وقال سمعت مجاهدا قال سمعت ابن عباس يقول كان في بني اسرائيل القصاص رضي الله عنه عنهم کیا تم شیعہ ہو جو رضی اللہ عنہ نہیں پڑھتے جی كان في بني اسرائيل القصاص ولم تكن فيهم الدية فقال الله لهذه الأمة كتب عليكم القصاص بالقتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فالعفو أن يقبل الدية في العمد فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان يتبع بالمعروف ويؤدي بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة مما كتب على من كان قبلكم فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم قتل بعد قبول الدية آیت نقل کی کہ ایمان والو تمہارے اوپر قصاص فرض کیا گیا ہے تمہارے اوپر قصاص فرض کیا گیا ہے اس لیے قصاص فرض ہے
حکومت اسلامیہ کی معاشرے کی ذمہ داری ہے کہ وہ قصاص کے احکام کو نافذ کریں اور مقتول کا قصاص قاتل سے لیا جائے اور یہ قاتل سے قصاص لینا فرض ہے. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے قرآن مجید میں آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. کیا مطلب ہے روزے فرض؟ روزے مستحب ہیں, واجب ہیں, فرض ہیں. روزوں کی فرضیت میں کوئی اختلاف نہیں. بالکل اسی طریقے سے قصاص جو ہے وہ بھی فرض ہے. چنانچہ ہر حکومت کی اور ہر اسلامی معاشرے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اگر کوئی آدمی مقتول ہو جائے تو قاتل کو تلاش کیا جائے اور تہخانوں سے یا جہاں بھی وہ چھپا ہوا ہے اس کو نکالا جائے, وہاں سے لا کر اس سے قصاص لیا جائے. یہ قصاص لینا اسلامی حکومت, عدالتوں اور اسلامی معاشرے کی شرعی ذمہ داری ہے, ان کے اوپر فرض ہے. جس طرح کہ نماز فرض ہے, روزہ فرض ہے, اسی طرح یہ بھی فرض ہے کہ قصاص کا قانون نافذ کیا جائے اور مقتول جو ہے اس کی جان کو ضائع نہ کیا جائے, بلکہ قاتل جہاں بھی کہیں چھپا ہوا ہے اس کو تہخانوں سے نکالا جائے, جن لوگوں نے اس کو پناہ دی ہوئی ہے وہاں سے اس کو نکالا جائے اور اس کو نکال کر لایا جائے عدالت میں اور عدالت کے ذریعے سے اس سے قصاص لیا جائے. یہ قصاص لینا فرض ہے, اس لیے قاتل کو پناہ دینا حرام ہے. مولانا قاتل کو پناہ دینا حرام ہے, اس کو نکالنا پڑے گا, اس کو تہخانوں سے نکال کے لانا پڑے گا عدالت کے اندر اور اس سے قصاص لیا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ قصاص نہیں لیں گے تو پھر وہ فتنہ و فساد برپا ہوگا کہ الامان الحفیظ. اس لیے قرآن مجید نے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ, تمہارے لیے قصاص کے اندر زندگی ہے, تمہارے لیے قصاص کے اندر زندگی ہے. اس لیے کہ اگر تم قصاص لے لو گے تو زندگی ہوگی اور اگر قصاص نہیں لو گے تو پھر تباہی اور برباد. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو قصاص لینے میں زندگی ہے یا موت ہے؟ مولانا موت ہے, کیونکہ قصاص کا تو مطلب ہی یہ ہے کہ ایک مقتول تو گیا ہی گیا تھا, اب قاتل کو بھی قتل کرو, یہ ہے نا. لیکن قرآن نے یہ کہا کہ نہیں, یہ جو قاتل کو قتل کیا جا رہا ہے اسی کے اندر زندگی ہے. وجہ یہ ہے کہ اگر آپ قصاص کا قانون نافذ نہیں کریں گے تو وہی ہوگا جو پاکستان میں ہو رہا ہے اور کراچی میں ہو رہا ہے اور جہاں جہاں ہو رہا ہے, بلوچستان میں اور قبائلی علاقوں میں اور جہاں جو ہو رہا ہے, وہ صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ قصاص کا اسلامی قانون نافذ نہیں ہے. اور یہ وہی کیفیت ہے جو کہ خزرج اور اوس اور قبائل عرب میں تھی اور اب بھی بہت سارے قبائلی علاقوں میں ہے اور اب بھی پاکستان کے اندر مختلف گروہوں میں اور پارٹیوں میں ہے کہ ادھر کا ایک آدمی مرتا ہے تو ادھر کا ایک آدمی مارتے ہیں, اگر ادھر کا ایک آدمی ادھر کے دو, پھر ادھر کے دو تو ادھر کے تین, پھر جب ادھر کے تین تو ادھر کے چار, پھر جب ادھر کے چار تو ادھر کے پانچ, سڑکوں پہ فیصلے ہو رہے ہیں. اور جب یہ ہوتا ہے تو پھر وہ بات ہوتی ہے جو حدیث میں آتی ہے کہ لا یدری القاتل فیما قتل ولا المقتول فیما قتل. انہوں نے تو گنتی پوری کرنی ہوتی ہے شیعہ کی یا سنی کی یا مہاجر کی یا پٹھان کی یا کسی کی اور کسی کی, پنجاب بلوچی کی یا غیر بلوچی کی یا سندھی کی یا غیر سندھی کی. انہوں نے یہ نہیں دیکھنا ہوتا کہ کون قاتل ہے اور کون مقتول ہے, انہوں نے تو گنتی پوری کرنی ہر حال میں, چاہے وہ جناب ڈاکٹر ہو, چاہے مولانا ہو, چاہے اس نے زندگی بھر کسی پر کوئی ظلم نہ کیا ہو. لیکن جب سڑکوں پہ فیصلے ہوتے ہیں تو پھر اسی طریقے سے ہوتے ہیں جیسے آپ کر رہے ہو اور جس طرح کے معاشرے میں آج کل ہو رہے ہیں. اور دور جاہلیت میں بھی یہی ہوتا تھا کہ ایک قبیلے کا ایک آدمی قتل ہوتا تھا تو قبیلے کا وہ انتقام لیتے تھے اس قبیلے کے کسی بھی آدمی سے, قاتل کی تلاش نہیں ہوتی تھی. کہتے ہمارا ایک آدمی مارا ہے اور اس قبیلے نے مارا. اب بھی قبائل کے اندر ایسا ہی ہوتا ہے مولانا, پارٹیوں میں بھی ایسا ہوتا ہے. جتنی شہروں میں پارٹیاں ہیں اور جناب دینی پارٹیاں ہیں اور غیر دینی پارٹیاں, سب کا ایک ہی حال ہے, سب نے یہ کام کر رکھا ہے کہ جناب ہمارا ایک آدمی تو ادھر کے دو مریں گے,
پھر جب ادھر کے دو لڑکا ان کے تین مارو پھر ان کے تین اور ان کے چار مارو چنانچہ سڑکوں پہ فیصلے ہو رہے ہیں اس کے نتیجے میں وہ لوگ مارے جا رہے ہیں جن کا اس جرم سے کوئی ادنا سا بھی تعلق نہیں تھا اور جو قاتل ہے اصل قاتل چاہے وہ ایم کے ہوں چاہے سپاہ کے ہوں چاہے فلاں سپاہ کے بلوچی ہوں لیبر ہوں یا فلاں ہوں وہ سب چھپے ہوئے ہیں تو وہ ادھر کے قاتل نکلتے ہیں ادھر کے کچھ مقتولوں کو مار دیتے ہیں پھر ادھر کے قاتل نکلتے ہیں ادھر کے مقتولوں کو مار دیتے ہیں وہی نظام ہے جو دور جاہلیت کے اندر تھا اور جناب سڑکوں پہ فیصلے ہوتے تھے قرآن نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے تمہیں چاہیے کہ قاتل کو پکڑو قاتل کو نکالو وہاں سے کیونکہ جب قاتل سے قصاص لے لیا جائے گا اس ایک قاتل سے قصاص لینے کی وجہ سے سینکڑوں جانیں محفوظ ہو جائیں گی کیونکہ جس آدمی کو قتل کیا گیا ہے اس مقتول کے ورثہ کو کسی طرح چین نہیں آتا ظاہر ان کا آدمی مارا گیا ہے تو وہ تو چاہیں گے کہ ہم انتقام لیں اب انتقام کس سے لیں تو اگر قاتل مل جائے تو اس سے انتقام لے کر جذبات ٹھنڈے ہو سکتے ہیں اور شریعت کے حکم پر عمل ہو سکتا ہے لیکن اگر قاتل نہیں پکڑا جائے گا تو پھر کیا ہوگا پھر وہی ہوگا جو ہو رہا ہے اور وہی ہوگا جو دور جاہلیت اور دور کفر میں ہوتا تھا اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمایا قصاص تم پر فرض ہے جس طرح روزہ فرض ہے اسی طرح قصاص بھی فرض ہے الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى اور آگے فرمایا ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب اور تمہارے لیے قصاص کے اندر بڑی زندگی ہے لیکن یا اولی الالباب لعلکم تتقون اے عقل والو شاید تم متقی بن جاؤ یعنی اگر اللہ نے عقل دی ہو تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس قصاص کے اندر چنانچہ جن ممالک کے اندر قصاص کا اچھا قانون نافذ ہے وہاں سڑکوں پہ فیصلے نہیں ہوتے سعودی عرب میں سڑکوں پہ فیصلے نہیں ہوتے حتیٰ کہ جو کافر ممالک ہیں جہاں پولیس جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے نہیں چھوڑتی اس آدمی کو اندر سے نکال ہی کے لے آتی ہے تو وہاں سڑکوں پہ فیصلے نہیں ہوتے اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ جو آدمی مارا گیا ہے اس کا خون ضائع نہیں ہوگا حکومت کہیں نہ کہیں سے قاتلوں کو پکڑ کے لے آئے گی عدالت میں پہنچا دے گی اور اس سے قصاص یا دیت یا جو بھی معاملہ ہے وہ ہو جائے گا اور یہ عربوں کا ایک مقولہ تھا القتل انفع للقتل اور عربی ادب والوں نے اس پہ بڑی بحث کی ہے کہ قرآن نے اس مقولے کو تبدیل کیا ہے رضینا باللہ رب العالمین تو مقولہ یہ تھا کہ القتل انفع للقتل قتل قتل کو زیادہ ختم کرنے والا ہے قتل قتل کو یہ عربوں کا مقولہ تھا قرآن نے اس مقولے کو تبدیل کیا اور قرآن نے یہ کہا کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ تمہارے لیے قصاص کے اندر زندگی ہے اسی لیے اسلامی معاشرے میں یہ ذمہ داری ہے تمام مسلمانوں کی کہ وہ نظام قصاص نافذ کریں اگر کوئی مقتول مارا گیا ہے تو اس کے چچا کو ماموں کو پھپھا کو خالو کو اس کے رشتہ داروں کو مارنے کی اجازت نہیں ہے شرعی طریقہ یہ ہے کہ اس قاتل کو کہیں سے تلاش کرو نکالو اور نکال کر پھر اس کو لاؤ اور اس سے قصاص لیا جائے تاکہ باقی جو معاشرہ ہے اس میں مسلمان زندہ رہ سکے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب قائم کیا اور پھر آگے فرمایا کہ مجاہد کو سنا وہ فرماتے تھے کہ میں نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو سنا وہ فرماتے تھے کہ بنو اسرائیل کے اندر قصاص تو تھا لیکن دیت نہیں تھی تو اللہ تعالی نے اس امت کے لیے دیت کی بھی اجازت دے دی اور یہ فرمایا کہ قطب علیکم القصاص فی القتل تمہارے اوپر قصاص فرض کیا گیا ہے مقتولین کے اندر الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى اور بنو اسرائیل کے اندر دیت کی اجازت نہیں تھی لیکن اسلام نے اجازت دے دی کہ اگر مقتول کے ورثہ قاتل سے قصاص لینے کے بجائے صلح کرنا چاہیں تو شرعاً ان کو صلح کا حق حاصل ہے.